कैसे हैं दोस्तों आप लोग। दोस्तों आज की खबर है कि साम बर्नी जो है वो जहां मैं बैठा हूं अमेरिका, यहाँ पाकिस्तानी बच्चों को ला के फरोख्त कर रहा है और पकड़े गए हैं साहब अमेरिका की मदद से। तो दोस्तों ये खबर तो आप देख रहे होंगे आज, पर आपको ये नहीं पता होगा कि अमरीकी जो है इनको हमारे बच्चों की क्या जरूरत है। तो दोस्तों ये वीलॉग आज इसके बारे में है और आपको जानकर बड़ी हैरानगी होगी कि ये हमारे बच्चे इसलिए खरीद रहे हैं और हमारी कुछ काली भेड़ें जो है ये काम कर रही हैं। तो दोस्तों मेरा नाम है खान, मिर्जा शाहिद खान। सबको मेरा सलाम। सल्लु अला हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद। तो जी हाँ दोस्तों, चलिए पहले मैं आपको ये बता दूं एक बात कि अमेरिका के लोग जो है ना ये भी सब यूरोप से आए हुए हैं यहाँ पे। तो इनके अंदर एक चीज जो है ना वो कॉमन है यूरोप के और यहाँ के लोगों में। एक है रेसिज्म, यानी कि नस्ल परस्ती। नस्ल परस्ती का मतलब ये होता है कि सिर्फ अपनी ही नस्ल है दुनिया में जो कि डोमिनेट कर रही है या हुक्मरान है, बाकी नस्लें ऐसे कैसी हैं। इसकी सबसे बड़ी मिसाल आपको हमारे इलाके में जो ब्राह्मण है वो अपने अलावा किसी को सुपीरियर नहीं मानते, वो बल्कि उन्होंने तो ये मजहब का रंग दिया हुआ है। वो कहते हैं कि ये खुदा का हुक्म है, यानी कि भगवान जिसको बोलते हैं। बहरहाल मेरा मौजू ब्राह्मण नहीं है सॉरी। हमारे बच्चे जो है यहाँ पे फरोख्त किए जा रहे हैं और मुख्तलिफ मुल्कों से लाए जा रहे हैं। क्या वाकई ही अमरीकी जो लोग हैं वो हमारे बच्चों से इतनी मोहब्बत करते हैं? ये रेसिस्ट जो लोग हैं जो गोरे अपने आप को कहते हैं, तो जो यूरोप के जो लोग हैं वो अपने को वाइट मैन का मतलब गोरा रंग नहीं है, याद रखें, ये एक नस्ल का नाम है। जहाँ कहीं ये लिखा होगा ना वाइट मैन, इसका मतलब ये होता है कि ये ही इज फ्रॉम यूरोप, यानी कि एक नस्ल का नाम है, ना कि कलर का नाम है। वरना गोरे तो हमारे मुल्कों में कितने गोरे हैं, उनका रंग कितना कितना गोरा है, मगर वो वाइट मैन नहीं है क्योंकि उनका तल्लक यूरोप से नहीं है, वो पाकिस्तान से है, इंडिया से है, नेपाल, बांग्लादेश और ये अफगानिस्तान, ईरान वगैरह से है। अब आते हैं इस तरफ। ये लोग जो है ना वो उनका मकसद सिर्फ ये है कि पाकिस्तान से या और मुसलमानों के खासकर बच्चे जो हैं इनको यहाँ लाया जाए। इसमें से कुछ जोड़े ऐसे भी होंगे जो कि मैं मानता हूँ कि जो वाकई ही इस साजिश का हिस्सा नहीं है, उनको वाकई ही कोई बच्चे वो एक आध होंगे, कोई हजारों में एक। तो मुसलमानों के बच्चों को बचपन से ही लाया जाता है खरीद के। अब आप देखें, आप खुद ही आप सोचें कि माँ बाप जो है जो अडॉप्ट कर रहे हैं, यानी कि गोद ले रहे हैं मुसलमान के बच्चे को, छोटा सा बच्चा होगा या इतना बड़ा 2, 4, 5 साल का, तो क्या करेगा वो? बड़ा होकर मुसलमान बनेगा? नहीं, कोई चांस नहीं। तो ज्यादातर इनके जो चर्चेज हैं, जो मिशनरी हैं, यानी कि तबलीगी ईसाई जो लोग हैं, वो ये काम कर रहे हैं कि इनके बच्चों को, मुसलमानों की जो नई नस्ल इनको खरीद के यहाँ लाया जा रहा, पूरे यूरोप में और अमेरिका में इनको भेजा जाए। उसके बाद उनको ईसाइयत की तालीम दी जाएगी। जी हाँ, उनको ईसाई बनाया जाएगा। ईसाई बनाने के बाद क्या किया जाएगा? खाली सिर्फ ईसाई नहीं बनाया जाएगा, एक ऐसा ईसाई बनाया जाएगा कि जो के साथ साथ ईसाइयत की तालीम के साथ साथ वो इस्लाम भी पढ़ेगा और इस्लाम की इनकी नज़र में जो खामियां हैं, यानी कि यक तरफा या बुराइयां हैं जिनको ये बुराई समझते हैं या अपनी तरफ से कुछ ऐसी गलत मलत चीज़ें जिनको तो उनको वो पढ़ाई जाएंगी और पढ़ाने के बाद जनाब उनको जो है पूरी दुनिया में उसको फैलाया जाएगा। देखो ये तुम लोगों की जनाब जो चीज़ें पोल खोल रहा है, जो चीज़ें कर रहा है। वो बंदा क्या होगा, जो बच्चा जब बड़ा हो जाएगा वो ईसाई भी बनेगा और उसके बाद जनाब यह है कि वो ऐसा मुबल्लग बनेगा ईसाई, यानी कि वो इस्लाम के खिलाफ बोलेगा। उसके बाद नफरत बढ़ेगी और नफरत बढ़ने के बाद जो क्या होगा कि मुसलमान वो जो है ना वो गुस्से में आएंगे और ढूंढेंगे कि इसको हम मारें, इसको नुकसान पहुंचाएं। अगर वो बच्चा मर गया, यानी कि अब वो बड़ा हो चुका होगा, तो मरने के बाद किसका नुकसान हुआ? वो बच्चा किसका था? हमारे कंट्री से गया हुआ बच्चा मरा मुसलमान का, और इनके बच्चे महफूज उसी तरह। क्या यहाँ पे यतीम बच्चे नहीं हैं? इनको हमारे बच्चों की जरूरत क्या है? इसी काम के लिए जरूरत है, इनको ईसाई बनाए, इनको तालीम दी जाए।
اب آپ کے ذہن میں ایک سوال آئے گا کہ بھائی آپ کے پاس کیا ثبوت ہے اس بات کا کہ ایسا ہی ہے؟ ہاں، یہ بہت اچھا سوال ہے، اس کا بڑا ہی اچھا جواب ہے۔ اس کے لیے آپ کو 100 سال میں پیچھے لے کے چلوں گا۔ ہندوستان میں جب انگریز کا قبضہ تھا، اس نے ہمیں غلام بنایا ہوا تھا دھوکے سے، ان کی ہم نے ہر قسم کی مدد کی۔ بہت سارے لوگ یہ نہیں مانتے اس بات کو، تو بہرحال یہ ہے کہ میں اس بحث میں نہیں جانا چاہتا کہ ایسٹ انڈیا کمپنی نے کیسے آ کے یہاں پہ قبضہ کیا۔ اس زمانے میں انگریز دور میں انگریزوں نے کیا کیا کہ ایسے ایسے لوگ ڈھونڈے ہوئے تھے کہ جو کہ ان کے لیے کام کریں۔ اس میں سے مسلمانوں کے لوگ بھی جو تھے، بڑے بڑے جو تھے نواب یا دوسرے عہدوں پہ رہنے والے، انہوں نے ان کو خریدا ہوا تھا، ان کے دوست تھے۔ اس طرح ہندوؤں میں بھی اور سکھوں میں بھی یعنی کہ غدار ڈھونڈ لیتے تھے۔ تو اس میں ایک نواب راحت چھتاوی صاحب ہیں، وہ اس زمانے میں 100 سال پہلے لنڈن گئے۔ آپ 100 سال پہلے اندازہ لگائیں کہ لنڈن کتنا بڑا ہوگا، چھوٹا سا، تو وہاں آبادی بھی کم تھے اور ویرانے زیادہ تھے۔ تو راحت چھتاوی صاحب نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ مجھے لنڈن سے باہر ایک جگہ لے جایا گیا جہاں پہ لال رنگ کی کچھ عمارت تھی جس کو آپ لال حویلی سمجھ لیں۔ بہت سارے لوگ جو لال حویلی کا راز جانتے ہیں وہ سمجھ گئے ہوں گے میں کس طرح بات لے کے جا رہا ہوں، جن کو نہیں پتا ان کو بتاتا ہوں۔ وہ اصل میں ایک مدرسہ تھا لنڈن سے باہر 100 سال پہلے، ابھی پتہ نہیں ہے کہ نہیں ہے۔ تو وہاں پہ جب وہ داخل ہوئے تو وہاں پہ نوجوان جو تھے نا، لڑکے، وہ ہاتھوں میں قرآن اٹھائے ہوئے ہیں، حدیث کی کتابیں اٹھائے ہوئے، بہت ساری اسلامی کتابیں اٹھا کے عربی لباس پہنے ہوئے وہاں پہ ادھر ادھر گھوم رہے۔ وہ ساری عمارت جو تھی نا، ویسے ہی لگ رہا تھا کہ جیسے مسلمانوں نے بنائی، یعنی کہ وہی اس طرح کے محراب اور یہ سب چیز جیسے مسجد ہوتی۔ تو راحت چھتاوی نے بولا کہ آپ تو انگریز تو بڑے زبردست نکلے، بھی آپ تو اسلام کی بڑی خدمت کر رہے ہیں۔ جی ہاں، آپ اسلام کی خدمت کر رہے ہیں، یہاں پہ آپ نے ایک مسجد بنائی ہوئی ہے، میں اتنے سالوں سے لنڈن آ رہا ہوں، آپ نے کبھی دکھائی نہیں۔ وہ کہتا ہے، یعنی کہ یہ بات اس نے وہاں نہیں، گھر آ کے اس کو بتائی، اور وہاں پہ اس کو بولنا منع تھا نواب صاحب کو۔ انہوں نے بولا تھا کہ تم خاموشی سے وہ چیز دیکھو کہ گھر آ کے جو سوال پوچھنا پوچھ لینا۔ اس نے بولا کہ بھائی وہ کوئی مسجد نہیں ہے، نہ کوئی مدرسہ ہے، نہ وہ لوگ عربی ہے، نہ وہ کوئی ایسا کوئی معاملہ ہے کہ وہ کوئی وہاں پہ نماز پڑھا رہے ہیں یا دینی تعلیم حاصل کر رہے ہیں اسلام کی، نہیں۔ اصل میں ہم لوگوں نے یہاں پہ ایک مدرسہ بنایا ہوا جو وہ لوگ تیار کر رہے ہیں، یہ لوگ جو کہ اسلام کے اندر جو چیزیں ہوتی ہیں نا، جو کہ ڈبیٹ جس میں ہوتی ہے، بہت سارے سوالات اٹھائے جاتے ہیں، ہم ان کو تیار کر رہے ہیں۔ تو یہ جائیں گے، اس میں سے کچھ ہندوستان جائے گا، دلی جائیں گے، لاہور جائیں گے، یو پی جائیں گے، اور افغانستان جائیں گے، اور ایران جائیں گے، اور بہت سارے تاشکند وغیرہ کیرو، تو وہاں پہ جا کے یہ فتنے فساد پیدا کریں گے۔ ہم یہ لوگ تیار کر رہے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھا وہ چیزیں جو میں آپ کو بتانا چاہتا۔ تو ویڈیو اب تھوڑی لمبی ہوگی تو میں اس کو ختم کر رہا ہوں۔ تو سام برنی صاحب کو شاید یہ پتہ ہے یا نہیں ہے، اگر پتہ ہے تو بہت ہی بری بات ہے۔ اور $6,000 فی بچہ، یعنی کہ ایک بچے کا $6,000 سام برنی صاحب کو دیا گیا۔ خبر یہی ہے کہ امریکہ نے خود ہی پاکستانی گورنمنٹ کو اطلاع کی ہے، انہوں نے پوری سرچ کی، انویسٹیگیشن کی کہ یہ کام ہو رہا ہے، یہاں پہ بچے بیچے جا رہے ہیں۔ کیونکہ میں یہیں پہ رہتا ہوں، مجھے لگتا ہے کہ یہ کوئی معاملہ کچھ اور ہے۔ یہ کئی سالوں سے یہ کام چل رہا تھا، پھر اچانک ایسا کیا ہوا کہ ان کی آپس میں دوستی ختم ہو گئی اور اطلاع کر دی کہ جیسے ہی سام برنی امریکہ سے واپس پاکستان جا رہے تھے تو ان کو ایئرپورٹ پہ ہی گرفتار کر لیا گیا۔ اور پاکستان جو امریکہ کی ایمبیسی ہے وہاں پہ، یہاں کی گورنمنٹ نے ان کو اطلاع دی پاکستان میں کہ بھائی یہ کام یہ ہو رہا ہے۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ وہ بچے کہاں پہ ہیں، کسی کو کوئی پتہ نہیں۔ اور بچے جو میں نے آپ کو بتایا زیادہ ممکنات یہیں پہ ہیں۔ اگر آپ یہ انویسٹیگیشن کریں گے نا بچے کہاں گئے تو آپ کو یہیں ملیں گے، ایسی جگہوں پہ۔ اس طرح ان بچوں کو تیار کیا گیا۔ تو دوستو، کسی اور ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ اگر آپ کو اچھا لگا ہے دوستو تو میرے حوصلہ افزائی کے لیے آپ جو ہے اس کو لائک کریں، اس کو شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، اور میں اسی طرح ہی زبردست قسم کی معلومات آپ کے لیے کے آتا رہوں گا۔ اور دعا میں یاد رکھیے، اور میرے چینل کو بھی، اور اپنے ملک کے لیے بھی دعا کیجیے۔ اوکے، السلام علیکم۔